شکر اللہ پاک کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. بہت بہت شکریہ راجہ عمر صاحب اور اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے نصیر صاحب، بٹی صاحب، حبیب صاحب، سو سارے کا بہت بہت شکریہ. اور ایک عزت افزائی ہونی ہے انسان کی، اور تقریباً کافی سارے بندے بھی جاننے تھے کہ سیاست والا سسٹم کوئی نہیں ملا تھا یو کے اندر، بڑی محنت مزدوری والا سلسلہ بڑے عرصے تو ہے. اس واسطے نہ تو کدے سیاسی تقریر اتنے کی تھی، خاص طور پہ اپنے جڑے یو کے نے ناظرین ہونے یا اپنے جڑے بھرا ہونے اتنے بزرگ ہونے، انہیں پتا ہے یار کہ کس طرح یہ بچے اتنے بڑے ہوئے، کس طرح انہیں کام کیا. اس واسطے کوئی ایسی رائے سے بڑا کیا کہ تقریر نہیں کرنی، تو تقریر کرنی چاہیے ہوئی سیاست پر، خاص طور پہ پٹھوار نے. صرف چند گزارشات نے کہ اگے بڑی صاحب تقریر کرتے پے سن، انہوں نے فرمایا جی کہ ایک بندہ ساری محفل چ بیٹھا سی تے او ہسیا کو نہیں. یہ گل میں تو منہ وسی تیار کونا جناب کہ جڑا بندہ ساری محفل چ بیٹھا ہوا ہے اور نجی محفل چ بیٹھا ہوا ہے تے او بندہ ہسا نہ، اس گل میں گواہی نہ دی کہ تساں کی تے ہے ماشاءاللہ ظرف بھی بڑا اچھا ہے اور ظرافت بھی بڑی اچھی ہے ساری. تے ایک اور گل ہے راجہ عمر صاحب کافی مطلب ہے کہ بڑے دلچسپ ساڈے دوست نے، تے ایک ٹولا لے آئے تو انہاں آکھیا جی کہ انہاں کی تساں یہ نہ سمجھو کہ خالی یہ مطلب ہے کہ ٹولا لے بڑے چنگے بندے نے. پھر انہاں آکھیا جی کہ اپنا فلانے بندے اپنا آئے جی انہاں کی تساں تے سیاسی نے بارے خاص سکھا جی کہ سیاسی نہیں ہے یہ چنگے بندے بھی نہیں. تساں یہ کہہ سکنا تو کہ خالی سیاسی نہ سمجھو یہ چنگے بندے بھی تے میں سمجھنا جی کہ اکنالجمنٹ کا شوق ہر بندے کی ہونا، خاص طور پہ اساں جڑے سیاسی گھر پیدا ہوئے ہونے اساں کہ بچپن جس کا بڑا شوق ہونا جی کہ اساں نہیں ایک مطلب پیدائش ہی ہونا کہ جی عزت افزائی ہونی بے بزرگاں نے ہونی بھی ہے تے اساں نہیں بھی ہویا. لیکن الحمدللہ اے کریڈٹ پٹھوار ڈاٹ کام کی ٹیم کی جانا اور جنہاں بندے کی نہ ایوارڈ دیتے تھے اور جنہاں کے اگے ایوارڈ دیسن کہ ایک بڑا خوبصورت شعر ہے، شکوہ شب ظلمت سے تو کہیں بہتر تھا، شکوہ شب ظلمت سے تو کہیں بہتر تھا اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے. تو یہ کریڈٹ جاتا ہے ان لوگوں کو کہ یہ اکنالجمنٹ سیک کرتے ہیں لیکن سوسائٹی میں کچھ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، اور یہ ان کی کنٹریبیوشن ہے کہ پٹھوار کا جو خوبصورت کلچر ہے، چاہے وہ سمی ہو جائے، چاہے وہ ڈھول ہو جائے، چاہے وہ گھوڑے ہو جائے، چاہے باز ہو جائے، چاہے تتر ہو جائے، چاہے وہ ہمارے بھائی جو کلے والے ہیں جو ماشاءاللہ بڑے پراؤڈ لگ رہے ہیں وہاں بیٹھے ہوئے، ہمارے جو دو دو تین دن چار چار سال سال کی جو ایک ہماری شناخت ہے اس کلے کی اور اس ویسٹ کوٹ کی اور اس شلوار قمیض کی، اس کو اجاگر کیے بیٹھے ہوئے، تو یہ وہ کنٹریبیوشن ہے جو پٹھوار ڈاٹ کام والے اس پلیٹ فارم پر یو کے اندر بیٹھ کے کر رہے ہیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس کو اکنالج کرنا چاہیے اور ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے اور ان کے لیے بہت ساری کلیپنگ ہونی چاہیے. تو انہی الفاظ کے ساتھ آپ کا بہت بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کو، اللہ تعالیٰ ہمارے پاکستان کو تمام سیاسی تفرقات سے بالاتر ہو کے، کیونکہ میں یہ بلیو کرتا ہوں کہ پاکستان میں جس نے بھی چوری کی ہے، جس نے بھی ڈاکہ مارا ہے، جس نے بھی کرپشن کی ہے، جس نے بھی ٹیکس چوری کی ہے، جس نے بھی پیسہ باہر بھیجا ہے، چاہے وہ میاں نواز شریف ہو، چاہے وہ تحریک انصاف کے ہوں، چاہے وہ کسی بھی پارٹی سے تعلق ہو، ان کا احتساب ہونا چاہیے. کیونکہ میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، یہ جو بلوچستان میں ہمارے بچے شہید ہوئے، جو 60 بچے شہید ہوئے، یا اس طرح کے اور جو دہشت گردی کی واقعات ہوتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ غریب مسکین پاکستانی وہ بیچارہ جو ہے وہ لاوارث اگر شہید ہو جاتا ہے، یا اور ہمارے جو بے شمار جو لوگ ہیں جن کے پاس پیسہ نہیں ہے، جو غربت کی وجہ سے ایک تنگ زندگی گزار رہے ہیں، تو یہ ہمارے جو بڑے بڑے لیڈر ہیں کسی بھی جماعت سے ہو اگر ملک کا پیسہ چوری کرتے ہیں، تو ہم سب کو اس کے پیچھے کھڑا ہونا چاہیے اور ہم سب کو کہنا چاہیے کہ پاکستان کی سپریم کورٹ ہو یا پاکستان کے جتنے بڑے بڑے ادارے ہیں، پاکستان کے تمام چوروں کا حساب کرے اور ہمیں اس چیز کا کوئی خدشہ نہیں ہے. الحمدللہ میرے والد صاحب اگر مسلم لیگ نون کے ایم ایل اے ہیں تو میں تو، وہ خود بھی کہتے ہیں کہ یار ہمیں اس چیز کا کوئی ڈر نہیں ہے کہ جنہوں نے چوری کی ہے کسی پارٹی سے بھی ہو ان کو پکڑنا چاہیے، ان کا حساب کرنا چاہیے. اور یہ ایک وہ میسج ہے جو کہ میں اس پلیٹ فارم سے دینا چاہتا ہوں. اور آپ حضرات کا بہت بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے بچوں کو اور آپ کے اہل عیال کو سلامت رکھے. تھینک یو.